Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa ma baad. Muhtaram nazireen ikram, aaj ki nishist ka mauzu hai lambi gardan wale khushnaseeb. Kaun hai bhai jiski gardan lambi hogi, kaun hai wo khushnaseeb? Aapko sunkar taajub hoga. Lambi gardan, ji haan, lambi gardan kis din? Qiyamah ke din. Kitna bada maqam hai, kitna bada martaba hai muazzin ka, azan dene walon ka, ki qiyamah ke din sabse lambi gardan hogi. Aaj kuch mutawalli sahab اور خود مصلی صاحب اکثر مصلی جو نماز پڑھنے جاتے ہیں امام صاحب کی عزت نہیں کرتے اسی طریقے سے مؤذن صاحب کی عزت نہیں کرتے خادم سمجھتے ہیں خادم کی عزت نہیں کرتے لوگ مؤذن صاحب کو گھٹیا سمجھتے ہیں سب سے لمبی گردن قیامت کے دن ہوگی ستاتے ہیں تکلیف دیتے ہیں کچھ متولی صاحب پریشان کرتے ہیں اللہ سے ڈرنا چاہیے انہیں کیا مقام ہے مؤذن کا آئیے دیکھیں ایک حدیث کے اندر آیا صحیح مسلم کتاب الصلاح کتاب نمبر 4 حدیث نمبر 387 معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا المؤذنون اطول الناس اعناقا یوم القیامہ کل قیامت کے دن سب سے لمبی گردن مؤذن کی ہوگی اذان دینے والے کی ہوگی آپ دیکھی لیجئے چاہے آندھی ہو یا طوفان اذان کبھی رکی نہیں فسادات ہو کچھ بھی ہو لیکن اذان ہو رہی ہے ٹھنڈی ہو گرمی ہو اذان دینے کے لیے مؤذن صاحب پہنچ جاتے ہیں آپ غور کرتے ہوئے چلے حی علی الصلاح حی علی الفلاح کی آواز آتی ہے آؤ کامیابی کی طرف لوگ جاتے ہیں کیا نیند کو قربان کرتے ہیں وقت پر حاضری دیتے ہیں چوبیسوں گھنٹہ مسجد میں لگے رہتے ہیں کتنا بڑا مقام ہے کیا ہم اور آپ پوچھتے ہیں تنخواہ ان کی بہت کم ہے معمولی ہے خیالی نہیں رکھتے آپ ہی بتائیے کیا مکہ کے مؤذن صاحب کی تنخواہ کم ہوگی مدینہ شریف کے اندر جو مؤذن صاحب ہے مسجد نبوی کے مؤذن صاحب کی تنخواہ کم ہوگی جی نہیں تو ہم نے اور آپ نے اپنے مؤذن صاحب کی اہمیت کیوں گھٹا دی ہے ان کے مقام و مرتبے کو اونچا کیجیے ان کا خیال رکھیے بھائی وہ بھی تو ایک انسان ہے نا غلطی تو ہو سکتی ہے ناظرین کرام تو یہ لمبی گردن والے خوش نصیب کون ہے مؤذن ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے اگر متولی بنایا ہے تو ذمہ داری کا احساس کیجیے ہر ایک کے ساتھ انصاف کیجیے اللہ تعالیٰ مؤذن کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق دے آمین ناظرین کرام اور جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں اس ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں مفید مشورے کمنٹس باکس میں لکھیں آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ اس جیسے اور پروگرام ہم بنا سکیں اللہ ہماری مدد فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سماج سے برائی مٹانے کی کوشش میں آئی پلس ٹی وی کا ساتھ دیں یو پی آئی کے ذریعے ڈونیٹ کرنے کے لیے ڈونیٹ علم @ICICI پر ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں